اللهم صل على محمد وال محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اني اسالك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء، وبعظمتك التي ملأت كل شيء، وبسلطانك الذي على كل شيء، وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء. وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء يا نور يا قدوس يا أولا ويا آخر الآخرين، اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العصام، اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقام، اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعام، اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم. تحبس الدعاء، اللهم اغفر لي الذنوب التي تقطع الرجاء، اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء، اللهم اغفر لي كل ذنب اذنبته وكل خطيئة اخطأتها، اللهم اني اتقرب اليك بذكرك واستشفع بك إلى نفسك واسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجة وعظم فيما عندك رغبة اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفراق من حكومتك اللهم لا اجد لذنوبي غافرا ولا لقبائحي ساترا ولا لشيء من عمل القبيح بالحسن مبدلا غيرك لا اله الا سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي اللهم مولاي كم من قبيح سترته وكم من فادح من البلاء يا وكم من عثار وقيته وكم من مكروه دفعته وكم من ثناء جميل لست اهلا له نشرته اللهم من اعظمه بلاغي وافرط بي سوء وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أَغْلَالِي وحبسني عن نفع بعد آمالي وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها ومقالي يا سيدي فأسألك بعزتك أن لا شب عنك دعائي سوء عملي وفعالي ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريقي وجه. وكثرة شهواتي وغفلتي وكن اللهم بعزتك لي في كل الاحوال رؤوفا وعلي في جميع الامور عطوفا إلهي وربي من لي غيرك اساله كشف ضري والنظر في امري الهي ومولاي اجريت علي حكما اتبعت في هوى نفسي ولم احترس فيك من تزيين عدوي فغرني بما اهواه واسعده على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعد حدودك وخالفت بعض أوامرك فلك الحجة علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي في قضاءك ألزمني حكمك وبلاغك وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفزعا أن أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة من رحمتك اللهم فاقبل عذري ورحم شدة ضري وفكني من شد وثاقي يا رب رحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عظمي يا من بدأ خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي هبني لابتداء كرمك وسالفي بركبي يا إلهي وسيدي وربي أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك وبعض من طوى عليه قلبي من معرفتك وليج به لساني من ذكرك واعتقده ضميري من حبك وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك هيهات أنت أكرم من أن تضيع من ربيته أو تبعد من أدنيت أو تشرد من آويت أو تسلم إلى البلاء من كفيت ورحمت وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاه ai أَتُسَلِّقُ النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقة وبشكرك مادحا وعلى قلوب اعترفت بلهيتك محققا وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك طائعة وشارت باستغفارك مذعنا ما هكذا الظن بك ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم يا رب وانت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكان على أهلها على أن ذلك بلاء ومكروه قليل يسير بقاء قصير مدته فكيف احتمالي لبلاء الاخره وجليل وقوع المكاره فيها وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف وعن أهليه لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي فكيف بي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين يا الهي وربي وسيدي ومولاي لاي الامور اليك اشكو وال ولما منها ضج وابكي لأليم العذاب وشدته أم لطول البلاء ومدته فلئن صيرتني للعقوبات مع عدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين احبائك واوليائك فابني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك وابني صبرت على حر نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك أم كيف أسكن في النار رجاء يعفوك فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لاضجن إليك بين أهلها ضجيج ولا صرخن إليك صراخ المستصرخين ولا بك أن عليك بكاء الفاقدين ولو نادي أنك أين كنت يا ولي المؤمنين يا غاية آمال العارفين يا غياث المستغيثين يا حبيب قلوب الصادقين ويا يا إله العالمين أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته وذاق طعم عذابها بمعصيته وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرته. وهو يضج إليك ضجيج مؤمل لرحمتك ويناديك بلسان أهل توحيدك ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك أم كيف تؤلمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك أم كيف يحرقه لهيبها؟ وأنت تسمع صوته وترى مكانه أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه أم كيف يتقلقل بين طباقها وأنت تعلم أم كيف يتزجر زبانيتها وهو يناديك يا رب أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه فيها هيهات ما ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما عاملت به الموحدين من برك واحسانك فباليقين يقطعوا لولا ما حكمت به من تعذيب جاحديك وقضيت به من اخلاد معانديك لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كان لاحد فيها مقرا ولا مقاما لكنك تقدست اسماؤك ان تملاها من الكافرين اقسمت ان تملأ من الكافرين من الجنه والناس اجمعين وان تخلد فيها المعاندين وان تجل ثناؤك قلت مبتدا وتطولت بالانعام متكرما افمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون الهي وسيدي فاسالك بالقدره التي قدرتها وبالقضيه التي حتمتها وحكمتها وغلبت من عليه اجريتها ان تغب لي في هذه الليله وفي هذه الساعه. كل جرم أجرمت وكل ذنب أذنبته وكل قبيح أسررت وكل جهل عملته كتمته أو أعلنته أخفيته أو أظهرت وكل سيئة أمرت بإثبات الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفيا عنهم وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت وأن توفر حظي من كل خير تنزل أو إحسان تفضل أو بر تنشر أو رزق تبسط أو ذنب تغفره أو خطأ تستره يا ربي يا ربي يا رب يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي يا من بيدي ناصيتي يا عليما بضري ومسكنتي يا خبيرا بفقري وفاقتي يا ربي يا ربي يا رب أسألك بحقك وقدسك وعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي في الليل والنهار بذكرك معمورا وبخدمتك موصولا وعمالي عندك مقبولا حتى تكون أعمالي وأورادي كلها بردان واحدا وحالي في خدمتك سرمدا يا سيدي يا من عليه معولي يا من اليه شكوت احوالي يا ربي يا ربي يا رب قوي على خدمتك جوارحي واشد على العزيمه جوانحيه وهبل الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى اصرح اليك في ميادين السابقين وأسرع اليك في المبادرين واشتاق الى قربك في المشتاقين وادنو منك دنو المخلصين وخافك مخافة الموقنين واجتمع في جوارك مع المؤمنين اللهم ومن أرادني بسوء فأريد ومن كادني فكيد واجعل لي من أحسن عبيدك نصيبا عندك وأقربهم منزلة من لديك زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجد لي بجودك واعطف علي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك ليجا وقلبي بحبك متيما ومن علي بحسن إجابتك وقل لي عثرتي واغفر زلتي فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك وضمنت لهم الإجابة فإليك يا ربي نصبت وجهي وإليك يا ربي مددت يدي فبعزتك استجب لي دعائي وبلغني مناي ولا تقطع من فضلك رجائي واكفني شر الجن والإنس من عدائي يا سريع الرضا يغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى يرحم الرأس مالي الرجاء وسلاح قلبك يا سابغ النعم يا دافع النقم يا نور المستوحشين في الظلام يا عالما لا يعلم صل على محمد وآل محمد وافعل بما أنت أمنه وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين امين من علي وسلم تسليما كثيرا اللهم صل على

أَمَّا يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ أَمَّا يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ أَمَّا يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَمُحَمَّدٌ وَآلُ مُحَمَّدٍ صَلَّى اللهُ عَلَيْهِمْ وَآلِ مُحَمَّدٍ لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي عمري. واحلل اللقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وهو أحسن الخالقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، خاتم النبيين، ورحمة للعالمين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى, وعلى آله الطيبين الطاهرين المأسومين المظلومين المنتجبين المنتخبين الميامين اللہ سیّا بقیۃۃ اللہ فلعر عجل اجلُّم فرج إنهم يرونه بعيدا ونراه قَرِيبًا یر اللَّهِ عَلَىٰ أَعْدَائِهِمْ وَغَاسِبِ الدم أَجْمَعِينَ مِنَ الْآنَ إِلَىٰ قِيَامِ يَوْمِ الدِّينَ اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم وفرقانه الحميد وقوله الحق وأصدق الصادقين بسم الله الرحمن الرحيم وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وسهرا وكان ربك قديرا وفي مقام آخر بسم الله الرحمن الرحيم

آپ کی خدمت میں آج دوسری گفتگو ہوگی سرنامہ کلام میں قرآن مجید کی دو آیتوں کو تلاوت کیا گیا ایک آیت وہ ہے کہ جس کا تذکرہ کل بھی آپ کی خدمت میں عرض کیا گیا کہ جس کے اندر سورہ وبارک توبہ کی آیت نمبر چھتیس میں پرو دغیر عالم نشاد فرما رہا ہے کہ ان عدت تشعور ان دلّہ اِس اشرا شہرا یہ مہینوں کی تعداد خدا کی نگاہ میں بارہ ہے کہ کتاب اللہ کہ پروردگار عالم نے اپنی اس کتاب قدرت کے اندر مہینوں کی تعداد کو بارہ تحریر کر دیا فی یوم فی خل کے سماواتی وول عرض کہ پروردگار عالم نے جب اس آسمان و زمین کو خلق کیا تھا یعنی خلق کرنے کے بعد ایسا نہیں کہ انبیاء کا سلسلہ چلا اور پیغمبر اکرم پر یہ وہی آئی ہو کہ جس میں دنیا کے فرض کرے کہ پیدائش کے ہزاروں سال گزر گئے اور پھر جا کر خدا نے جس طریقے سے بہت سارے احکامات تدریجن آتے گئے اسی طریقے سے جس طرح نماز کا حکم آیا روزے کا حکم آیا حجاب کا حکم آیا زکوٰۃ کا حکم آیا یہ کوئی ایسا حکم نہیں تھا کا اس کا تعلق کائنات کو تشکیل دینے کے امور میں سے تھا کہ کائنات کو جس طرح سے دن و رات میں تقسیم کیا گیا سال اور مہینوں میں تقسیم کیا گیا اسی طریقے سے ایک سال کی تعداد کو بارہ مہینوں میں تقسیم کرنا یہ پروردگار عالم کی کتاب قدرت کے اندر موجود تھا میں نہ اربعۃ الحرم اور جس وقت خدا اس کائنات کو تشکیل دے رہا تھا اسی وقت پروردگار عالم نے سال کے ان بارہ مہینوں میں سے چار کو قابل احترام قرار دیا فرمایا کہ ذالک الدین القیم اور یہی سیدھا اور سچا دین کا انداز ہے بس عزیزان محترم کل اس بات کو تذکرہ کیا کہ پرودگار عالم نے جس طرح سے اس دنیا کے اندر مختلف اشیاء کو خلق کرنے کے بعد ان میں بعض کو بعض کے اوپر فضیلتیں دی اسی طریقے سے مہینوں کو خل کرنے کے بعد پروردگار عالم نے بعض مہینوں کو بعض مہینوں کے اوپر فضیلت عطا کی اور شابان کا مہینہ کہ جس سے ہم گزر رہے ہیں ایک ایسا مہینہ قرار دیا کہ ہم اگر اپنے عقیدے کے اعتبار سے کہیں تو جس طریقے سے محرم الحرام کا مہینہ وہ ہے کہ گرچہ دنیا کا طریقہ کاری ہے اور آپ اور ہم جس دنیا میں زندگی بسر کر رہے ہیں وہاں اخبارات میں میڈیا میں خبروں کے سلسلے سے اس بات سے بخوبی واقف ہے کہ دنیا کے یہاں جب سال کا آغاز ہوتا ہے تو وہ سال کا آغاز خوشی کے ساتھ منایا جاتا ہے کوئی بھی دنیا کا کسٹم ہو کوئی بھی دنیا کا کلچر ہو اپنے یہاں پر آغاز سال کو خوشی کا مہینہ خوشی کا روز قرار دیا کرتے ہیں لہٰذا ہم جب دنیا میں مختلف کسٹمز کو دیکھتے ہیں اور پھر اپنے یہاں پر دیکھتے ہیں تو محرم وہ مہینہ کہ جسے خدا نے قابل احترام مہینہ قرار دیا قابل احترام مہینے کا مطلب کیا ہے کہ پیغمبر فرما رہے معصومین کہہ رہے کہ یہ وہ مہینہ تھا کہ جس مہینے کو عرب جیسا جاہل کلچر کا رکھنے والا بھی اتنا احترام دیا کرتا تھا کہ اس مہینے کے آنے کے بعد وہ سارے جھگڑے جو پورا سال چلا کرتے تھے اس مہینے میں ان جھگڑوں کو روک دیا کرتے تھے ایک دوسرے کا کتاب نہیں کیا کرتے تھے ایک دوسرے کے مال اور ایک دوسرے کی عزت و جان کی حفاظت کرتے تھے مگر آٹھویں امام یہ کہنے پہ مجبور ہوئے کہ جن مہینوں کے احترام کو عرب کے جاہل کافروں نے برقرار رکھا مسلمانوں نے آ کر اسی مہینے میں کسی اور کری نبی کی ضروریت کے احترام کو پامال کر دیا تو اگرچہ کہ یہ سال کا پہلا مہینہ ہے مگر یہ ایسا مہینہ ہے کہ جس مہینے میں آل محمد کے چاہنے والوں کے یہاں پہ کوئی خوشی نہیں ہے لیکن شاہبان ایسا مہینہ ہے کہ جنہوں نے قربانی دے کر محرم کے مہینے میں کربلا سجائی انہی کی ولادتوں کا مہینہ شابان کا مہینہ قرار پاتا ہے درود پڑے محمد والے محمد پر اللہم محمد و محمد محمد یعنی کربلا سجانے والوں میں سے ہر ایک بڑی ذات کی ولادت اسی ماہ شابان میں ہوئی پہلی شابان عقیلہ بنی ہاشم وہ کہ جس کے بغیر حسین کی قربانی ادھوری رہ جاتی اگر حسین نے کربلا میں قربانی دے کر کربلا کے ذریعے سے دین کو آباد کیا تو اس قربانی کی خبر شہر شہر پہنچانے والی اور پیغام کربلا کو زندہ رکھنے والی ہستی کا نام ہے شہزادی زینب سلام اللہ علیہا درود پڑے محمد والے محمد پر محمد محمد والے محمد اور کسی دنیا کے عام فرد نے نہیں کسی دنیا کے خطیب یا عالم نے نہیں سید سجاد نے کوفے کے بازار میں یا کوفے کے دربار میں شہزادی زینب کو مخاطب کر کے کہا تھا انتی بحمد اللہ عالمت غیر مفہمت غیر کہ خدا کا شکر ہے کہ پھوپی آپ وہ ہے جسے دنیا کے کسی پڑھانے والے نے نہیں پڑھایا وہ خدا کے یہاں سے علم لدنی لے کر پیدا ہوئی ہے اور وہ اپنی فہم و فراست پرودگار کے بارگاہ سے لے کر آئی ہے محترم یہ ہمارا عقیدہ ہے اور ہم اس بات کا اظہار کرتے کہ معصوم ہستیاں کے جنہیں خدا نے ہماری رہنمائی کے لیے منسوب کر کے بھیجا ہے وہ چودہ ہستیا ہے مگر ہمارا دل نہیں کہتا مگر مجبور ہے کہ ان چودہ میں انہیں شامل نہیں کرتے لیکن اس بات کا عقیدہ رکھتے کہ چاہے شہزادی زینب ہو چاہے مولا عباس ہو چاہے شہزادہ علی اکبر ہو چاہے شہزادہ قاسم ہو وہ غیر معصوم ہونے کے باوجود معصوم سے کسی مرحلے کے اندر کمتر نہیں تالیے تلو عصمت کہا جاتا ہے یعنی یہ وہ ہستیاں ہے جو اسمت سے ایک قدم یوں پیچھے ہوئے کہ انہیں امامت کا عہدہ نہیں ملا مگر دنیا میں کوئی ایسی ہستی نہیں ہے کہ جن کے برابر کا پا سکتی ہے یہ شہزادی زینب کا مرتبہ اس کے بعد تیسری شاہبان جو سید الشہداء کہ جنہیں پروردگار عالم نے یہ مقام و عظمت عطا کیا کہ کان ابوالآما کہ حسین کے بعد آنے والے ہر امام کے والد حسین قرار پائے ان کی ولادت تیسری شاہبان کو چوتھی شابان ولادت سرکار اب عب الفضل عباس کے جن کے مقام کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ ہمارے اور آپ کے چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ وسلام فرماتے تھے کان امن عباس نافضل بسیرا کہ ہم جناب عباس کی فضیلت کو شجاعت کے مرحلے پہ جا کر دیکھتے ہیں مگر مرحلہ عصمت کے اندر اسمت اپنی نگاہ سے دیکھتی ہے کہ وہ علم و معرفت کے اس مقام پر تھے کہ جن کی تلوار حکم اور اطاعت امام میں چلا کرتی تھی یعنی شجاعت پہلے نہیں تھی معرفت پہلے تھی جو تلوار اٹھائے اور جس کی عقل پیچھے رہ جائے وہ دنیا کا عام جنگجو ہوا کرتا ہے مگر جس کی تلوار اطاعت اور جس کی تلوار فہمو فراست کے ساتھ اٹھتے ہوئے نظر آئے اس کا مقام عباس ابن علی ابن عبی طالب کا ہوا کرتا ہے عزیزان محترم اسی وجہ سے اللہ نکن ایک جملہ کہتے تھے کیا شوق شہادت عباس میں حبیب ابن مظاہر سے کم تھا حبیب حبیب ہوں گے مگر عباس عباس تھے لہذا فرمائے شوق شہادت میں عباس حبیب سے پیچھے نہیں تھے مگر حکم امام تھا لہذا پہلے حبیب نے جان قربان کی بعد میں عباس نے جان قربان کی اور اس مرحلے کے اعتبار سے کہ حسین جانتے تھے کہ عباس کس اتاد کے مرحلے پر ہے کہ اگر روک دیں گے تو رک جائیں گے بڑھا دیں گے تو بڑھ جائیں گے یہ ہے مقام عباس اس کے بعد پانچ شابان ولادت سید الساجدین زین العابدین علی ابن حسین علی ابن علی علی السلام درود پڑے وہ چوتھے امام کہ جن کی زندگی اس اعتبار سے کہ جن کی کتاب کو جن کی بیان کی گئی دعاؤں کو زبور آل محمد کہا جاتا ہے کہ جس طرح سے حضرت داؤد علیہ السلام جو مناجات رب کیا کرتے تھے کہ سارے کے سارے پرندے سارے کے سارے حشرات و جانور آ کر ان کی مناجات کو سنا کرتے تھے کہ اگر آل محمد میں کوئی نبی داؤد کی طرح خدا سے مناجات کے مرتبے پر ہے تو وہ حضرت سید سجاد کی دعاؤں کا مرتبہ ہے بس محترم یہ شابان کا مہینہ کچھ اس طرح سے سجایا گیا ہے کہ اس کی پہلی سے لے کر تیروی تک ہر مرحلے کے اوپر ہمیں وہ خوشی نصیب ہو رہی ہے وہ جشن نصیب ہوتا ہے کہ جس کے بعد انسان اگر واقعاً احساس کرنے والا ہو تو حیران رہ جاتا ہے کہ شابان کی ہر مہینے میں ایسی ایسی ہستیوں کی ولادت موجود ہے کہیں حسن کی صورت کے اندر اولاد حسن میں کوئی پیغمبر کا شبی نظر آ رہا ہے تو کہیں حسین کے شہزادے علی اکبر کی صورت کے اندر رسول کی شبی نظر آ رہی ہے اور یہی وجہ ہے یہی وجہ ہے کہ ہمیں شابان کے مہینے کے بارے میں جو مہینے کا احترام جو میں نے کل آپ کے سامنے عرض کیا کہ پیغمبر فرماتے ہیں شابان و شہری شابان میرا مہینہ ہے اور آج شب جمعرات ہے شب جمعہ ہے شب جمعہ کے اعتبار سے جمعرات کے دن خاص روایت ملتی ہے فرمایا کہ پروردگار عالم تزین سماوات آسمان کو سجا دیا کرتا ہے شب جمعہ کے اعتبار سے اور فرشتے خدا کی بارگاہ میں کہتے ہیں کہ اے پروردگار عالم آج کے دن جو روزہ رکھتا ہے اس کے گناہوں کو بخش دے اور اس کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول کر لے یعنی آسمان کو شابان کی جمعرات کو سجایا جاتا ہے شابان کے پورے مہینے کا احترام اپنی جگہ مگر شب جمعہ کا احترام اپنی جگہ اور شب جمعہ اس اعتبار سے فضیلت رکھتی ہے کہ شب جمعہ کے لیے صادق علیہ محمد امام جعفر صادق علیہ السلام وسلم ایک اس کی عظمت کے لیے اہم جملہ فرماتے فرمایا کہ اس کی ہر ساعت میں ایک دن میں چوبیس ساعتیں ہوتی ہے چوبیس گھنٹے ہوتی ہے آپ شب جمعہ کی فضیلت دیکھیں عام طور پہ ماہ رمضان میں یہ فضیلتیں ملتی ہیں سننے کو مگر شب جمعہ جو ہفتے کی وہ شب ہے کہ جس شب کے لیے چھٹے امام فرما رہے ہیں کہ ہر ساعت میں ستو میعت الفن ستو میں الفن کا ترجمہ کیا ہوا چھ سو ہزار فرشتے پروتارم کہہ رہا ہے یعنی امام صادق فرما رہے ہیں جمعیرات کے ہر گھنٹے میں خدا چھ سو ہزار گنہ کو بخش دیا کرتا ہے یعنی اس کے ہر گھنٹے میں جو شب جمعہ یعنی غروب آفتاب سے لے کر غروب جمعہ تک چلتا رہے گا ہر گھنٹے خدا چھ سو ہزار گنہگاروں کی گردنوں کو آتش جہنم سے آزاد کر رہا ہوتا ہے چٹ مام فرماتے ہیں کہ خدا اس رات کی فضیلت کی وجہ سے اور مومن کی عزت کو بڑھانے کے لیے ملائکہ کو ساتویں آسمان سے پہلے آسمان پہ نازل کیا کرتا ہے اور وہ پہلے آسمان پر کیوں آتے تاکہ مومن کی نیکیوں کے درجات کو بڑھائے مومن نیکی کرتا ہے مگر اس کی نیکی کے درجے کو بڑھانے کے لیے اور اس کی گناہوں کے مغفرت کے لیے فرشتے پہلے آسمان پہ نازل ہو جایا کرتے ہیں پھر فرمایا کہ بہت سی دعائیں ایسی ہوتی ہے کہ جو پورے ہفتے میں قبول نہیں ہوتی مگر خدا نے اسے شب جمعہ کے لیے روک رکھا ہوتا ہے کہ اگر کوئی شب جمعہ میں آ کر دعا کرے تو خدا اس کی دعا کو قبول کر لیا کرتا ہے لہٰذا فرمائے کہ حضرت یعقوب کے فرزن جب یوسف کو کنویں میں ڈالنے کے بعد کوئی چھوٹا گناہ تو نہیں تھا نبی کے فرزند نبی کے فرزند کو کنویں میں ڈال کر آ گئے یعنی گویا وہ تو ہلاک کرنا چاہتے تھے نبی کو دھوکہ دینا چاہتے تھے اتنا بڑا گناہ کرنے کے بعد اپنے باپ کی خدمت میں آتے ہیں اور آنے کے بعد کہتے ہیں کہ آپ ہماری بخشش کے لیے دعا کریں جب گناہ ظاہر ہو گیا دھوکہ کھل گیا حضرت یعقوب بھی پہچان گئے حضرت یعقوب نے جملہ بولا سوفاستم ربی میں ان قریب تمہارے لیے خدا کے بارگاہ میں دعا کروں گا یعنی یعقوب انتظار کر رہے ایک وقت کا اور کہہ رہے ان قریب دعا کروں گا کہ جب شب جمعہ آئی تو انہوں نے دعا کی یہ گناہ وہ تھا جو ویسے نہ بخشا جاتا مگر شب جمعہ میں یعقوب کو بھی معلوم تھا ایسا گناہ کا کرنے والا بھی اگر شب جمعہ اس کی مغفرت کے لیے دعا کی جائے تو خدا اس کے گناہ کو بھی بخش دیا کرتا ہے درود پڑھے محمد والے محمد پر اور آپ کو کیا نصیب ہوا ہم اور آپ اپنے خوش نصیبی کو دیکھیں یعقوب کے پاس شب جمعہ تھی ہمارے پاس شابان معظم نبی کے مہینے کی شب جمعہ آ جا چکی ہے نبی کے مہینے کی شب جمع یہ عام شب جمعہ ہوتی تو یعقوب کہہ رہے کہ ایسے گنہ گاروں کو بھی خدا بخش دے گا اور شابان کی عظمت کیا ہے کہ پیغمبر فرماتے کہ اگر شابان میں کوئی دیکھیں انہوں نے یوسف کو کنویں میں دھکا دیا تھا یوسف کو قتل نہیں کیا تھا ارادہ کچھ تھا بغاوت کچھ تھی جسارت کچھ تھی مگر ابھی وہ گناہ نہیں کیا کہ جس سے یوسف کے قتل کے گناہ کے مستحق قرار پائے ابھی یوسف محقود محدور دم نہیں ہوئے ان کا خون نہیں بہایا گیا لیکن پیغمبر فرماتے کہ اگر کوئی شابان کے مہینے میں ناحق خون کے بہانے کا گنہگار بھی ہو جائے ناحق خون بھی اگر کسی سے بہ جائے اور شابان کا مہینہ آ جائے اور وہ شابان کے مہینے میں خدا کی بارگاہ میں دعا کرے تو خدا ناحق خون کے بہنے والے گناہ کو بھی معاف کرنے کو تیار ہے یہ ہے شابان کا مہینہ شابان کا مہینہ اور پھر اس میں یہ شب جمعہ تو خدا نے انسان کے نصیب میں اس کا مطلب یہ کہ اپنے لطف و کرم اور اپنے فضل کے دریا بہا دیے ہماری بد نصیبی ہوگی کہ یہ دن آ کر گزر جائے ان مہینوں میں یہ مہینے آ کر گزر جائے اور ہم کسی پرودگار عالم کے لطف اور مہربانی کو حاصل نہ کر پائے پھر بد بختی ہے پھر واقع انسان کو کم نصیب کہنا چاہیے اور عزیزان محترم میں نے کل بھی آپ کی خدمت مرض کیا تھا کہ اس مہینے میں جس طرح سے استغفار کرنا پروردگار عالم نے جب سوال کیا گیا معصوم سے کہ اس مہینے کا سب سے افضل ترین عمل کیا ہے فرما استغفار و صدقہ کل گفتگو ہو چکی اس کے اوپر اس کے بعد اگلا عمل جو اس مہینے کا وہ عمل ہے کہ جس کے لیے پیغمبر فرما رہے کہ نہیں, کون ہے جو میری مدد کرے گا شہر اس مہینے میں سید الساجدین کہتے ہیں کہ میں نے اپنے والد امام حسین سے سنا کہ وہ فرماتے تھے کہ جب سے مولا کائنات فرماتے کہ جب سے میں نے پیغمبر کا یہ جملہ سنا پیغمبر کے منادی کو مدینے کی گلیوں میں یہ کہتے ہوئے سنا کہ پیغمبر کا کال یہ کہ کون ہے جو اس مہینے میں میری مدد کرے روزہ رکھ کر تب سے آج تک مجھ سے کوئی روزہ شاہبان موزم مح... مح... کا قضا نہیں ہوا کوئی مہینہ ایسا نہیں گزرا کہ جو سال میں شابان کا آیا ہو اور میں نے پیغمبر کی اس آواز پہ لبیک کہتے ہوئے روزہ نہ رکھا ہو ٹھیک ہے انسان ہمت نہیں رکھتا انسان قدرت نہیں رکھتا یا کسی بھی وجہ سے ہمت نہیں کر پاتا لیکن کم سے کم کوشش کرے کہ اپنے نبی کی محبت میں جتنے دن ممکن ہو اس شابان کے مہینے میں روزہ رکھتے ہوئے نظر آئے جو کل ایک مسئلہ شریع بھی میں نے بیان کیا اسی مسئلہ شریع کو میں آگے بڑھاتے ہوئے اپنی گفتگو کو اگلے مرحلے تک لے کر جاؤں کہ میں نے کل آپ کی خدمت میں کہا کہ شابان کا مہینہ ہے رجب کا مہینہ ہے برکتوں کا مہینہ ہے پیغمبر اکرم کی دعا بھی ہے کہ جب کل بھی میں نے کئی بار اس دعا کا تکرار کیا کہ جیسے ہی پیغمبر رجب کے چاند کو نمودار ہو کر دیکھتے تھے ہمارے یہاں جب کسی مہینے کی پہلی ہوتی ہے تو اس چاند کو دیکھ کر پڑھنے کی دعا بھی ہے جو صحیفہ کاملہ میں موجود ہے ہر مہینے کی چاند کو دیکھ کر دعا ہے کہ پروردگار عالم اس مہینے کو برکتوں والا رحمتوں والا فضیلتوں کے حصول کرنے والا مہینہ قرار دے اس مہینے میں پروردگار اپنی جانب سے نازل ہونے والی بلاؤ سے ہمیں محفوظ رکھے یہ ساری دعا اپنی جگہ مگر جب رجب کا چاند نمودار ہوتا تھا تو پیغمبر کیا دعا کیا کرتے تھے پیغمبر فرمایا کرتے تھے کہ اللہ بارک لنا فی رجب و ب شابان خدایا سارے مہینوں کی برکتیں اپنی جگہ مگر جو رجب اور شابان کے مہینے کی برکتیں ہیں پروردگار ان برکتوں سے ہمیں محروم نہ کرنا ہم میں سے ہر ایک کم نصیب ہے غفلتوں کا شکار ہے مگر پیغمبر متوجہ کر رہے پیغمبر کے لیے ان مہینوں کی برکتیں واضح ہیں مگر وہ جانتے کہ امت غفلت میں ہے لہٰذا دعا دے کر گئے کہ تمہیں یہ دعا کو کرنا ہے کہ اے خدایا اللہ بارک لنا فی رجب ان و شعبان پھر فرمایا کہ ایسا برکتوں والا بنانا کہ وہ بلگنا شہر رمضان کہ اس کی برکتوں کو ہم کھینچ کر رجب و شعبان سے لے کر ماہ رمضان تک منتقل کر پائے پھر اس کے بعد پیغمبر یہ بھی فرماتے ہیں کہ دیکھو برکتوں کو لینے کا طریقہ کار کیا ہوگا وہ انیام و القیام کہ اس کی برکتیں یا تو قیام سے حاصل ہوگی یا سیام سے حاصل ہوگی یعنی یا خدا کی بارگاہ میں عبادت الہی انجام دینے کے لیے کھڑے ہو جاؤ یا روزہ رکھ کر اس کی برکتوں کو حاصل کرتے ہوئے نظر آؤ اچھا یہ دو طریقوں سے برکتیں حاصل ہوگی اور پیغمبر متوجہ کر رہے تھے کہ دو ہی طریقوں سے اس کی برکتیں تمہارے ہاتھ سے چلے جائے گی وہ دو طریقے کیا ہے لسان جو قیام کر رہا ہے دیکھیں جو قیام ہی نہیں کر رہا اس کی تو بات ہی ختم ہے وہ تو برکتوں سے محروم خود ہی ہو رہا ہے جو روزہ نہیں رکھ رہا وہ خدا کے یہاں سے برکتوں کو خود ہی نہیں لے رہا مگر جو قیام و سیام کر بھی رہا ہو اس سے بھی یہ برکتیں حاصل کرنے کے لیے طلب کر رہے مگر پھر بھی حاصل ہوتے ہوئے چلے جائے گی کیوں وہ حفظ السان و غزل کیونکہ زبانیں گناہوں سے محفوظ نہیں ہے اور آنکھیں حرام سے آلودہ ہو رہی ہے یہ دو گناہ ایسے ہیں جو قیام اور سیام والوں سے بھی برکتوں کو حاصل کرنے کی طلب کے باوجود برکتوں کو کھو دیا کرتی ہے کب بدنسی نسی یعنی بدبخت ترین وہ شخص جسے احساس ہی نہیں ہے وہ تو بدبخت ہے مگر وہ کتنا بڑا بدبخت ہوگا جو اس مہینے میں روزہ بھی رکھے اس مہینے میں دعاؤں کو بھی پڑھے اس مہینے میں قیام بھی کرے اور پھر بھی اس کے ہاتھ سے برکتیں چلے جائیں پیغمبر متوجہ کر رہے کیسے کا حفظ اللسان غز البصت دیکھو تمہاری زبانیں محفوظ رہے تم محفلوں میں آ جاؤ تم ملاقاتیں کرو بیٹھکیں کرو ان بیٹھکوں اور محافلوں کے اندر تمہاری زبان حرام سے آلودہ نہ ہو جائے دیکھو جب تم تنہائی میں بھی ہو تو تمہاری آنکھیں حرام سے آلودہ نہ ہونے پائے اور اسی لیے پیغمبر نے فرمایا اگر ایسا ہو گیا تو کیا ہوگا ولا تجل حزنا نہ من گھو تو تم قیام و سیام تو کرو گے تمہارے پاؤں تو تھکیں گے تمہاری زبانیں تو تھکے گی تمہیں بھوک کی زحمتیں تو برداشت کرنا ہوگی مگر تمہارے نصیب میں کچھ نہیں آئے گا لہٰذا ان تینوں چیزوں کے ذریعے سے پیغمبر اکرم نے گویا متوجہ بھی کیا اور برکتوں کے حصول کی جانب توجہ بھی دلائی دوبارہ سنیے گا اللہ لنا پھر رجب ان و شعبان و بلگن شاہ رمضان فرمایا وہ اور خدائی برکتوں پہ ہماری مدد کس طرح کر السیام وقیام و حفظ غزل بسر اور اگر یہ ہوا تو ولا تج الزا دیکھو پھر تمہارا نصیب ایسا بن جائے گا کہ من الجوا کہ تم نے صرف بھوک و پیاس کی زحمتیں برداشت نہیں کی ہوگی مکمل رحمتوں کو مکمل لطف الہی کو اپنا مقدر بنا لیا ہوگا درود پڑے محمد محمد اور اسی کا کلی طور پر اگر میں از ایکول ٹو لگاؤں اور میں کہوں کہ یہ ساری کی ساری باتیں برابر ہیں تو جو ماہ رمضان کے لیے آیت آپ پڑھتے ہیں جیسے ہی ماہ رمضان کی پہلی آتی ہے تو کہیں واٹس ایپ پر کہیں فیس بک پر کہیں سوشل میڈیا پر کہیں ممبروں سے کہیں گفتگو کے اندر آپ یہ سنتے کہ خدا پر و عالم سر وبرا کی بقرہ کی ایک سو تیراسی نمبر کی آیت کے اندر فرماتا ہے یا ایوہ اللذین آمنو کتب علیکم السیام کما علی الزینہ من تتقون کہ اے ایمان لانے والو چوتھے امام فرماتے ہیں کہ یہ پرودگار عالم کا عجیب انداز ہے کہ جب پرودگار کو اپنے بندے پر پیار آتا ہے آپ کو جیسے اپنی اولاد پہ پیار آتا ہے تو عام دنوں کے اندر اپنے بچے کو پکارنے کا الگ طریقہ ہوتا ہے غصے کے وقت جل الفاظ سے اپنے بچوں کو پکارتے الگ طریقہ ہوتا ہے مگر جب کسی بچے پہ پیار آ جائے تو پھر اس بچے کو کیسے پکارا جاتا ہے کہ جب خدا کو اپنے بندے پر پیار آتا ہے تو وہ کہتا ہے یا کہ اے میرے ایمان لانے والو علیکم السیام تم پر میں نے روزہ فرض کر دیا اب یہ رجب و شعبان نہیں اب مستحب ادوار سے گزر چکے جنہوں نے رحمتوں برکتوں کو قصف کر لیا کر چکا اب اس میں یہ صلاحیت پیدا ہو گئی کہ خدا اسے پیار سے کہہ رہا ہے کہ دیکھو اب تک روزہ فرض نہیں تھا اب جو مہینہ آ گیا ہے میں کسی بھی طریقے سے نہیں چاہتا کہ میرا کوئی بھی بندہ ہو جو میرے لطف الائی سے محروم ہو جائے اور لطف الہی کو دینے کا سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ میرے دسترخوان نعمت کے اوپر آ جاؤ اور رمضان کے اندر دسترخوان نعمت جو خدا بچھاتا ہے وہ سوائے روزہ رکھنے والوں کے کسی انداز سے ممکن نہیں لہذا اب روزہ فرض کر دیا اور روزہ فرض کرنے کے بعد پیار اور محبت کے ساتھ اپنے بندے کو اپنے دسترخوان پہ خدا بلا رہا ہے معلوم ہے کہ زحمت ہے معلوم ہے کہ دشواری ہے معلوم ہے کہ ناگواری ہے مگر یہ انداز اتنا پیارا ہوتا ہے کہ جب آپ اس انداز سے بلائے تو بچہ اپنی جان قربان کرنے کو تیار ہو جائے وہ اب خالق اپنے رب کو بلا رہا ہے یعنی خالق اپنے بندے کو بلا رہا ہے یا یازین کتو علیہ کو مسیام کہ اے میرے ماننے والو تم پر روزہ فرض کر دیا گیا ہے اور سن لو کہ یہ تم سے پچھلی امتوں پر بھی فرض کیا گیا تھا کیوں روزہ فرض کیا گیا لعلکم تتکون شاید کہ تم متقی ہو جاؤ یعنی خدا یہ شاید لگا کر بتا رہا ہے ہر روزے دار متقی نہیں ہوتا جب تک کہ روزہ رکھنے والا وہی پیغمبر کی بات وہ حفظ لسان و غزل چھٹے امام فرماتے کہ روزہ فقط شکم کا نہیں ہوا کرتا روزہ آنکھ کا بھی ہوا کرتا ہے روزہ کان کا بھی ہوا کرتا ہے روزہ زبان کا بھی ہوا کرتا ہے روزہ ہاتھوں کا بھی ہوا کرتا ہے روزہ پیر کا بھی ہوا کرتا ہے روزہ سوچ کا بھی ہوا کرتا ہے جس کے تمام آزا و جوارے خدا کی اطاعت میں روزہ رکھ لے یعنی اپنی خواہشات کو روک کر خدا کی رضا پہ راضی ہو جائے وہی وہ ہوتا ہے کہ جو شاید نہیں یقین متقی ہو جایا کرتا ہے درود پڑھے محمد وال محمد پر عزیزان محترم تو یہ ہے روزہ کہ جو خدا کی بارگاہ میں انسان کو متقی بنانے کے لیے اہم ترین عمل ہے اور جب روزہ آ گیا کل میں نے عرض کیا کہ اب اگر یہ شابان کی ساری فضیلتوں کو سننے کے بعد اب روزہ رکھنا چاہے تو یہاں مسئلہ شہری آ کر آپ کو پکڑتا ہے اور آپ سے کہتا ہے کہ آپ اگر روزہ رکھنا چاہتے ہیں مستحب تو پہلا سوال یہ کہ کیا آپ کی گردن پر کوئی ماہ رمضان کا دیکھیں اگر نظر کا روزہ ہے کفارے کا روزہ ہے کفارہ بھی ماہ رمضان میں ایک کفارے کے کئی موارد ہیں روزے حج کے مہینے میں بھی کفارہ آیا کرتا ہے اور بھی کئی مورد ہے کہ جس میں نظر کے توڑنے کا کفارہ آیا کرتا ہے لیکن روزے کے توڑنے کے نتیجے کے اندر بھی کفارہ آ جایا کرتا ہے اگر کوئی خدا نہ خواستہ خدا نہ خواستہ جان بوجھ کر روزہ نہ رکھیں تو پھر تین ہی طریقے کار ہے کہ جس کے ذریعے سے اس کا گناہ معاف ہو سکتا ہے روزہ تو رکھنا ہے مگر یا ایک غلام آزاد کرے جو کہ غلام آزاد کرنے کا زمانہ نہیں یا ساٹھ مسکینوں کو کھانا کھلائے یا ساٹھ دن روزہ رکھے تو یہ کفارے کا روزہ ہے تو کفارے کا روزہ ہو گیا نظر کا روزہ ہو گیا اجارے کے روزے کسی سے رقم لے کر یا بغیر رقم کے کسی سے وعدہ کیا کہ اس کے مرحوم کا روزہ رکھیں گے یا مثال کے طور پہ اپنے ہی مرحوم کا روزہ رکھ رہے ہیں آپ کوئی مرحوم والد کا روزہ رکھ رہا ہے کوئی مرحوم دادا کا روزہ رکھ رہا ہے کوئی مرحوم والدہ کا روزہ رکھ رہا ہے تو یہ سارے وہ روزے ہیں کہ اگرچہ کہ اس بھی یہ بھی آپ کی ذمہ داری پر ہو مگر اس کے باوجود اس صورت کے اندر شابان کا مستحب روزہ آپ رکھ سکتے ہیں کوئی پابندی نہیں ہے لیکن اپنے ہی ماہ رمضان کا روزہ اگر انسان سے قضا ہو گیا ہو چاہے سفر کی وجہ سے چاہے بیماری کی وجہ سے چاہے مخصوص دنوں کے اعتبار سے خواتین کے لیے تو ان روزوں کی قضا انسان پہ واجب ہے اور جب تک نہیں رکھے گا تب تک وہ کوئی مستحب روزہ نہیں رکھ سکتا یہ کل بیان کیا گیا اچھا ایک سوال ہو سکتا ہے اور ممکن ہے کہ کسی نے کل کی بات سے یہ خیال کر لیا ہوں کہ میں نے آپ سے کہا تھا کہ جو لاسٹ ماہ رمضان گزرا ہے یعنی فرض کرے کہ ابھی دو ہزار چوبیس چل رہا ہے دو ہزار تیئیس کا جو ماہ رمضان گزرا ہے اس ماہ رمضان کے جتنے قضا روزے آپ کے ذمے پر ہے وہ آپ نے دو ہزار چوبیس کے ماہ رمضان کے آنے سے پہلے پہلے رکھ لینے اور اگر نہیں رکھے تو ہر روزہ کے جسے آپ نے نہیں رکھا اس کی قضا تو ہے مگر اس کے بدلے ایک فدیہ تاخیری بھی ہے کم سے کم تین پاؤ ورنہ بہتر ہے کہ ایک کلو تین پاؤ آٹا آپ نے ہر روزے کے بدلے رکھنا ہے یہ خدا کی جانب سے پینلٹی ہے کہ تمہیں تین سو پینسٹھ میں سے تیس دن تو رمضان کے تھے اس کے بعد تین سو پچیس دن موجود تھے اور تب بھی تمہیں اس بات کی توفیق نہیں ہوئی کہ تم نے ان تیس روزوں کو بھی اگر قضا ہو جاتے تب بھی کتنے دن ملے تھے روزہ رکھنے کے یہ خدا کی بارگاہ میں لاپرواہی اور سستی ہے اس سستی اور لاپرواہی کے بدلے تم پر فدیہ ہوگا قضا تو ہوگا فدیہ بھی ہوگا اچھا آپ نے ان روزوں کو انجام دینا ہے اب شابان کا مہینہ ہے آپ نے روزے کی اتنی فضیلت سن لی آپ نے کہا روزہ رکھتے اب شابان کا مستحب تو نہیں رکھ سکتے تھے آپ نے ان قضا کو رکھنا شروع کیا اگر وہ قضا شابان کی انتیس یا تیس تاریخ تک آپ نے رکھ لیے تو اب کوئی فدیہ نہیں اب اگر ایک روزہ بچ گیا تو ایک روزہ جو پوری زندگی میں قضا تو کرنا ہے مگر اس ایک روزے کے بدلے فدیہ دینا ہے اچھا سوال اگر مجھ پر پچھلے ماہ رمضان کے روزے تھے دو ہزار بائیس کا روزہ تھا دو ہزار اکیس کا روزہ تھا سن دو ہزار بیس کا روزہ تھا تو کیا ان روزوں کی قضا کی وجہ سے بھی شابان کا مستحب روزہ نہیں رکھ سکتے زندگی بھر کبھی روزہ آپ پر قضا ہو ماہ رمضان کا تو آپ مستحب روزہ نہیں رکھ سکتے جب تک کہ وہ روزہ آپ نے انجام نہیں دیا البتہ البتہ بہتر یہ قضا نماز میں بھی یہی کہا گیا بہتر یہ اور قضا روزے میں بھی یہی کہا گیا کہ جو پہلے قضا ہوا ہے اس کو پہلے انجام دو دیکھیں جو تم نے پہلے پرانے قضا کیے ہوئے وہ تو ہے ہی تمہاری ذمہ داری کہیں ایسا نہ ہو کہ قریب کے قضا کو بھی تم تاخیر کرنے کی وجہ سے خدا کی بارگاہ کے اندر سست کہلاؤ اور سست آدمی کے لیے پروتگار عالم پیغمبر فرماتے کہ جیسے پیغمبر فرما القا حبیب اللہ کیا جملہ ہے القا حبیب اللہ حبیب اللہ کسے کہتے ہیں خدا کا دوست کہا جو محنت کرنے والا ہوتا ہے جو ہمت کرنے والا ہوتا ہے وہ خدا کا دوست ہوا کرتا ہے لیکن اگر کوئی کاہل و قاصل ہو تو فرمایا وہ خدا کا دشمن ہوا کرتا ہے تو پروردگار عالم عبادت کا معاملہ ہو یا رکس کمانے کا معاملہ ہو کاہلوں کو اپنا دشمن قرار دیتا ہے لہٰذا جس نے جتنی تاخیر کر دی تو ویسے ہی گنہ گار ہو چکا ویسے ہی خدا کے بارگاہ میں پروردگار عالم کی جانب سے دوستی کے بجائے اس کے غضب کا شکار ہو چکا ہے مگر جو ابھی قریب کے قضا روزے ان کو کیوں تاخیر کر کے مزید خدا کی جانب سے اپنے لیے خدا کی ناراضگی کو ذمہ لے رہا ہے دو ہزار تیئیس کے روزے کو پہلے رکھو اور اس کے بعد جو روزے پرانے بچ گئے انہیں بعد میں رکھو اس کا ایک فائدہ تو یہ ہوگا کہ آپ پر فدیا نہیں لگے گا دوسرا فائدہ ہوگا کہ آپ خدا کی محبت اور رضا کو جلد حاصل کر پائیں گے اور جو آگاہ خمینی کی تقلید کرنے والے ان کے لیے تو احتیاط واجب ہے کہ جو پہلے قریب کے ماہ رمضان کے روزے ہیں انہیں پہلے انجام دیں اور بعد میں پچھلے رمضان کو انجام دیں بکیہ مہاراجی فرماتے ہیں کہ اگر وہ کوئی تعینی نہ کرے ٹوٹل دس روزے اس کی ذمہ پر ہیں معلوم نہیں کہ کس سال کے کتنے روزے ہیں ٹوٹل گنتی کر کے رکھیں کہ دس ہے ممکن ہے کہ اس سال کے تین ہو باقی کے ساتھ ہو ممکن ہے کہ اس سال کے ساتھ اور باقی کے تین ہو دس روزے ہیں بغیر کسی نیت کے کہیں کہ میں روزہ رکھتا ہوں قربت ہے نہیں لیلاللہ تو خدا نے فرشتوں کو رکھا ہے وہ حساب کتاب کریں گے آپ اگر نہ بھی کریں تو چل جائے گا لیکن آپ نے کوشش کرنی ہے کہ پہلے اس سال کے جو قریب کے قضا روزے انہیں پہلے انجام دے تاکہ فدیے سے بھی محفوظ رہے اور ساتھ میں خدا کی رضا کو بھی حاصل کرنے کے لیے اپنے آپ کو خدا سے قریب تر کر پائے درود پڑھے محمد والے محمد, محمد, محمد و و <انجار> تو یہ شب جمعہ کی فضیلت کا بیان بھی ہو گیا شابان کے مہینے کی, کی عظمتوں کا بیان بھی ہو گیا اور روزے کے مسئلے کا تذکرہ بھی ہو گیا اب آتے ہیں محترم آج کی شب ایک اور شہزادی کی ولادت کی شب ہے اور عجیب شہزادہ ہے وہ کہ جس کے لیے قسیم امروہی صاحب ایک شعر کہتے ہوئے نظر آتے وہ شعر بھی اتنا یعنی آپ سمجھے کہ لازوال قسم کا شعر ہے کہ دل چاہتا ہے گرچہ کہ میں شعر و شاعری کے اعتبار سے کوئی زیادہ آپ سمجھے کہ حافظہ نہیں رکھتا لیکن بالآخر یہ شعر ہی ایسا ہے کہ جسے ذکر کیے بغیر میں آپ کی خدمت میں ذکر گویا شہزادہ قاسم آگے نہیں بڑھا پاتا درود پڑے محمد والے محمد پر فرماتے کہ نور پابند سلاسل نہیں ہو سکتا نور پابند سنو سال نہیں ہو سکتا ذکر قاسم کبھی پامال نہیں ہو سکتا یعنی واقعی یہ شعر ایسا ہے کہ اگرچہ کہ لفظ پامال جو حضرت قاسم سے متصل ہوا ہوا ہے حضرت قاسم سے متصل ہوا ہوا ہے لیکن اسے ولادت قاسم اس انداز سے تذکرہ کر دینا یہ کمال شاعر کا فرمائے نور پابند سنو سال نہیں ہو سکتا ذکر قاسم کبھی پامال نہیں ہو سکتا عزیزان محترم یہ حضرت قاسم علیہ السلام جو کہ فقط تیرہ سال کی عمر ہی رکھتے تھے لیکن عجیب ان کی نسبت ہے اور جس خاندان میں پیدا ہوئے اس خاندان سے نسبت نے انہیں اور قابل احترام بنا دیا لہذا ایک اور شعر ہے کہ ہوا اول جو نازل گود زہرہ میں ہوا اول جو نازل گود زہرہ میں اسی قرآن کی تفسیر ہے قاسم علی کے گھر جو پہلا چاند اترا تھا اسی مہتاب کی تنویر ہے قاسم ازار محترم یعنی کیا بتانا چاہ رہے ہیں شاعر یہ کہہ رہا ہے کہ جو وہ جملہ ہے ہمارا سورہ مبارکہ رحمان یخرجو منہما من والمرجان سلسلہ کہاں سے شروع ہوا کہ پروردگار فرماتا ہے کہ کس طریقے سے جو نور کے دریا ہے وہ آپس میں جب ملتے ہیں بہینا بر لا اللہ جس کے درمیان پیغمبر کی ذات ہے ایک طرف نور علی ہے ایک طرف نور فاطمہ ہے ایک طرف نور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں درود پڑے پیغمبر کے نام پر پھر خود خدا مجبور ہوا کہنے پر کہ فبح اعلی ربی کما یعنی یہ جو دو دریا ہے جب ملتے ہیں اور جن دو دریاؤں کو ملانے کا سبب نبی کریم کی ذات بنتی ہے تو خدا اتنی برکت رکھ دیتا ہے اس نور کے دریاؤں کے ملاب میں یا خروج و من عمر للورجان کے جس ملاب کے نتیجے میں کہیں لولو نکلتے تو کہیں مرجان نکلتے کئی شہزادے علی اکبر جیسا شہزادہ پیدا ہوتا ہے حسین کے گھر میں تو کہیں قاسم کی صورت کے اندر حسن کے گھر کے اندر ایک نیا مرجان پیدا ہوتے ہوئے نظر آتا ہے درود پڑے محمد محمد پر <applause> <تصف> تاریخ بتاتی ہے جان محترم کہ شہزادی زینب کا ایک وطیرہ اور طریقہ کار جب شہزادے علی اکبر گھر سے نکلتے تھے کل کی گفتگو آپ کو یاد ہوگی کہ شہزادی زینب نے اکبر کی ولادت کے موقع پر اپنے بھائی سے جو تحفہ مانگا تھا وہ خود اکبر تھا غور کیجیے گا ایزان محترم شہزاد علی اکبر کی ولادت کے موقع پر شہزادی زینب نے جو تحفہ مانگا تھا وہ خود شہزاد علی اکبر تھا اور زندگی علی اکبر کی تربیت کی زندگی بھر علی اکبر کی پرورش کی اور جب علی اکبر گھر سے نکلتے تھے تو چہرہ آدھے سے شہزادی ڈھک دیا کرتی تھی اور فرمایا کہ جب قاسم پیدا ہوئے تو وہ نور قاسم کے چہرے پہ تھا کہ دوست تو دوست اپنے تو اپنے حمید ابن مسلم کربلا میں آشور کے دن کہنے پر مجبور ہوا کہ جب حضرت قاسم اپنے خیمے سے نکلے فرمایا کہ ایسے نکلے جیسے چاند بادلوں سے باہر نکلا کرتا ہے فرمایا کان ان کا چہرہ ایسے تھا جیسے چاند بدلی سے نکلا کرتا ہے کہ جو دشمن کی نگاہ میں چاند ہوگا وہ حسین ام فروا کی نگاہ میں کیا ہوگا کا اتنا خوبصورت قاسم کا چہرہ تھا کہ شہزادی زینب اکبر کے بعد قاسم کے چہرے پر نکاب ڈال دیا کرتی تھی مدینے والے جب نکاب سے نکلنے والے کو گلیوں میں دیکھتے تھے تو کہتے تھے یا یہ شہزادے قاسم ہوں گے یا شہزادے علی اکبر ہوں گے یہ وجی اور یہ خوبصورت چہرہ تھا حضرت قاسم کا اور فرمایا کہ جس طریقے سے کہا حسن اور حسین کے بارے میں پروردگار عالم نے آدھا جسم حسن کا شبیر رسول قرار دیا تھا آدھا جسم حسین کا شبیر رسول قرار دیا تھا مگر اکبر کو کل کا کل شبی رسول قرار دیا تھا اور قاسم کو بھی کل کا کل شبی رسول قرار دیا تھا کہ ایک کو حسن کے گھر اتارا ایک کو حسین کے گھر اتارا اور یہ بتایا کہ دیکھو جو سورہ کوسر کی تفسیر ہوا کرتا ہے اس گھر کے اندر ایک نہیں کئی محمد ہوا کرتے کوئی قاسم کی صورت میں ہوتا ہے تو کوئی اکبر کی صورت میں ہوتا ہے درود پڑھیں محمد عالیہ محمد پر اور شجاعت علی اکبر کا تذکرہ آپ نے کل دیکھا کہ علی اکبر اس ذات کا نام تھا تاریخ بتاتی کہ جب شب آشور مولا عباس نے پورے لشکر یزید کا ایک مرتبہ احاطہ کیا اور پورے لشکر یزید کو ایک مرتبہ اپنے کنٹرول میں رکھا اور آنے کے بعد علی اکبر سے کہتے ہیں یہ عباس کی شجاعت ہے کہ میں پورے لشکر کو دو حصوں میں تقسیم کروں گا آدھے لشکر سے میں اکیلے لڑوں گا آدھے لشکر سے آپ اور باقی اصاب اسیر لڑیں گے یہ عباس کو علی اکبر کو جو تربیت دی تھی اس پر ناز تھا اور اس کے اوپر اعتماد تھا لیکن اجدان محترم قاسم کی شجاعت سنیے گا وہ اٹھارہ سال کے تھے زیادہ سے زیادہ روایت علی اکبر کے بارے میں پچیس سال کی ملتی ہے لیکن قاسم کی عمر کتنی تھی کہ جس وقت حسن کو زہر دیا گیا شہزادہ قاسم کی عمر فقط اڈھائی یا تین سال کی تھی اور یہی وجہ ہے کہ جب شہزادہ قاسم اپنے والد کو تڑپتے ہوئے دیکھ رہے تھے تو بچہ ہے نا فوراً باپ کی طرف دوڑا اور اپنے والد کے سینے پہ جا کر بیٹھ گیا ام فروا نے آگے بڑھ کے ہٹانا چاہا تو تاریخ میں جملے موجود ہیں کہ قاسم کو مت ہٹاؤ اس زہر سے تڑپتے ہوئے سینے کا سکون قاسم ہے کہا قاسم میرے سینے پہ آیا تو مجھے سکون مل گیا اور ایک مرتبہ قاسم کے حسن کے اوپر وہ تعویذ باندھا جو اب مصائب میں سنتے اور یہ جملہ کہا قاسم تم نہ سمجھ سکو گے مگر ام فروا اسے محفوظ کر لینا جب کبھی ایسا وقت آئے کہ قاسم پریشان ہو اور قاسم کو اپنے پریشانی کا حل نہ ملتا ہو تو اس تعویذ کو کھول لینا قاسم کی پریشانی کا حل اس تعویذ میں ہوگا یہ قاسم کے بابا کی تمنا و مراد تھی کوئی ہو جو کربلا کے میدان میں میرے بھائی

حسن کے قریب آئے اور حسن کی تڑپتی ہوئی کیفیت کو دیکھا کہ منہ سے جگر کے ٹکڑے کٹ کٹ کے لگن میں گر رہے ہیں تو بھائی اپنے بھائی کو اس کیفیت میں برداشت نہ کر سکا ایک مرتبہ حسین نے گریا کرنا شروع کیا تو حسن جیسے عظیم بھائی نے مخاطب کر کے کہا بھیا حسین گریا کیوں کر رہے ہو کہا میں آپ کی اس کیفیت کو نہیں دیکھ پاؤں گا ایک جملہ کا حسن نے فرمایا کہ آج میری مصیبت کا دن دیکھ رہے ہو مگر لا یوم کا یوم ابا عبداللہ جو آپ کا دن ہوگا ویسا کوئی دن نہیں ہو سکتا جو حسین آپ کا دن ہوگا ویسا کوئی دن نہیں ہو سکتا جو مصیبت آپ پہ گزرے گی وہ نہ آپ سے پہلے کسی پر گزری تھی نہ آپ کے بعد کسی پر گزرے گی وہ امتحان جو آپ نے دیا ہے نہ آپ سے پہلے کسی نے دیا تھا نہ آپ کے بعد کسی نے دیا تھا یہ حسن کا جملہ ہے کہ آشور کا دن دنیا میں کوئی دن آ جائے وہ اس دن کی نظیروں میں سے نہیں بن سکتا یہ بھائی کہہ رہا ہے لہذا اس بے نظیر دن کے اندر اس بے مثل دن کے اندر کون ہے جو میرا نائب کون ہے جو میری جانب سے آپ کی نصرت کرنے والا بنے گا یہ نگاہ امامت حسن قاسم کو اپنے آئینے کے اندر دیکھ رہی تھی مگر قاسم تو بچے تھے کربلا میں بھی بچے تھے دنیا کی نگاہ میں تو فقط تیرہ سال کے تھے شب آشور جب حسین نے ایک ایک کو امتحان لینے کے بعد امتحان بھی کتنا کڑا تھا کہ حسین نے ایک مرتبہ شب آشور سب کو مخاطب کر کے کہا کوئی کیوں کسی کی مدد و نصرت کرنے کے لیے آتا ہے کوئی جنت کے لیے آتا ہے کوئی نام کے لیے آتا ہے کوئی اللہ کے رسول کی نگاہ میں محترم ہونے کے لیے آتا ہے بس یہی ہماری حد نگاہ حسین نے ہر طرح سے امتحان لیا فرمایا میں اپنی بیعت کو اٹھانے کے لیے تیار تم میں سے جو کوئی جانا چاہتا ہے میں نانا رسول خدا سے اس کی شفاعت کرا دوں گا میں تمہاری جنتوں کا جامن اس کے بعد تو سارے کے سارے وجوہات ختم ہو گئے حسین کی نصرت کرنے کی بظاہر ایک مرتبہ حسین نے جب یہ کہا کوئی نہ اٹھا شاید کہا کہ اس لیے نہیں اٹھ رہے کہ تم تنہا جاؤ گے تو عرب کی عورتیں تمہیں تانا دے گی عرب کے لوگ تمہیں تانا دیں گے تو میں تمہیں ذمہ دار بنا کے تم سے اس تانے کی ذلت کو بھی اٹھا لیتا ہوں کہا کہ کام کرو میرے خاندان میں سے ہر ایک فرد کے ہاتھ کو پکڑو یعنی خاندان والوں سے بھی حسین بے نیاز اس بے نیاز رب کا یہ بندہ ہے بے نیاز ایک مرتبہ یہ کہتا ہوا نظر آیا ہے کہ اب میرے خاندان میں سے ہر فرد کا ایک ایک ہاتھ پکڑو اور انہیں لے کر مدینے چلے جاؤ کہا حسین نے ذمہ دار بنایا تھا کہ خاندان والوں کو گھر تک پہنچانا تھا اب بھی کوئی نہ اٹھا کہا اچھا شاید حسین کی نگاہ پر آنکھوں سے آنکھیں ملنے کی وجہ سے شرم تمہیں مانے ہو رہی ہے کہ تم اٹھ نہیں پا رہے بعض اوقات انسان اٹھنا چاہتا ہے مگر سامنے والے کے ساتھ تعلق ایسا ہوتا ہے کہ شرم اسے اٹھنے نہیں دیتی کہا اکبر چراغ کو گل کر دو اکبر چراغ کو گل کر دو اب تو یہ شرم بھی ختم ہو جائے گی اندھیرہ کا سہارا لے کر لوگ چھٹنے شروع ہو جائے مگر جب چراغ روشن کیا گیا تو خدا اس انداز سے فخر قرار پایا حسین کا کہ بے ساختہ حسین نے یہ جملہ کہا جیسے ساتھی نانا رسول خدا کو ملے اس سے بہتر ساتھی مجھے ملے جیسے ساتھی مجھے ملے ویسے نہ نہ بابا علی مرتضیٰ کو ملے تھے نہ بھیا حسن مشتبہ کو ملے تھے یہ انصار حسین عزیزان محترم یہ انصار حسین یہ مقام و مرتبہ حسین کے ساتھ دینے والوں کا کہ جنہیں آج تک دنیا یاد کرتی ہے اور جن کے غم کو یاد کر کر آج تک حسین کو یاد کرنے والے اپنے عشق کو بہاتے ہیں اذذان محترم اس امتحان کے بعد حسین نے ہر ایک کو کل کی شہادت کا محل بھی بتایا اور جنت میں ان کو ان کے مقامات بھی بتائے جب یہ بات ختم ہوئی تو ایک تیرہ سال کا بچہ اپنے مقام پہ کھڑا ہوا اور تاریخ بتاتی ہے مقتل کہ وہ کھڑا ایسے ہی نہیں ہوا اپنے قد کو اپنے برابر والوں کے ساتھ ملانے کے لیے اپنے پنجوں پر کھڑا ہو گیا اور بتانے لگا کہ مجھے قد میں اور مجھے ہمت میں کسی سے کم نہ سمجھنا گرچہ کہ میں تیرہ سال کا ہوں میں بظاہر نوجوان اور لڑکپن کے اندر نظر آتا ہوں مگر ہمت و شجاعت میں میں بھی حبیب ابن مظاہر اور میں بھی علی اکبر اپنے بھائی جیسا ہوں اور کھڑے ہونے کے بعد کہا کہ چچا کل کے شہیدوں میرا نام نہیں ہے مسلحت تھی کہ حسین نے سب کا نام لیا مگر قاسم کا نام نہ لیا وہ مسلحت حسین کی قاسم سے محبت تھی تاریخ مقتل نے بتاتی ہے کہ کسی شہید کو کو روانہ کرتے وقت حسین حسین نے گریہ نہیں نہیں کیا حسین اس طرح سے ترب کے روئے جیسے قاسم کو سوار کر کے روانہ کرتے وقت حسین نے گریہ کیا روایت بتاتی کہ حسین اور قاسم اس طرح سے گلے لگ کر روئے کہ دونوں بے ہوش ہو گئے شہزادی زینب نے آ کے دونوں کو واپس بیدار کیا یہ غم اور یہ حسرت حسین کی علی اکبر کو روانہ کرتے وقت بھی نہ تھی بس ایک مرتبہ قاسم اتنی محبت کے سبب حسین نام نہیں لینا چاہتے تھے قاسم کا کہنے لگے قاسم کیا کل کے شہیدوں میرا نام نہیں ہے آپ شجاعت قاسم کا تذکرہ سنیں اور شجاعت قاسم کو محسوس کریں اور ہمارا جوان محسوس کرے کہ یہ شجاعت کب پیدا ہوتی ہے ایک مرتبہ کہنے لگے کیفہ اندکل موت قاسم تمہیں معلوم بھی ہے کہ تم کس بات کا تقاضا کر رہے ہو آج ایک جوان یہاں پہ کوئی چیز تقسیم ہونا شروع ہو جائے جوان آگے بڑھ کر آگے ہے کہ مجھے بھی یہ چاہیے وہ بچہ باقی سب بڑے لے رہے ہو اور کوئی لڑکپن کے اندر آگے بڑھے اور وہی ذمہ داری ہو تو پلٹ کے ذمہ داری دینے والا کہہ سکتا ہے تمہیں معلوم بھی ہے کہ تم کیا مانگنے کے لیے آئے ہو کیا اس بات کو سمجھتے بھی ہو کیا مانگنے کے لیے کہا فائند اندکل موت اے قاسم یہ بتاؤ کہ موت تمہاری نگاہ میں ہے کیا جسے تم مانگ رہے ہو نہ کسی نبی نے یہ فلسفہ بتایا نہ کسی ولی نے یہ فلسفہ بتایا نہ کسی صحابی نے یہ عظمت بتایا نہ کسی عالم نے اس طرح کا جواب دیا یہ قاسم کی علم و معرفت تھی فرمایا کہ آپ کی محبت میں آپ کی نصرت میں آلہ من الاصل. اگر حسین کے پر جان قربانوں تو شہر سے زیادہ شیری کرا پاتی درود پڑھے محمد والے محمد پر آپ نے سن لیا ایزان محترم آپ نے درود بھی پڑھ لیا مگر ابھی بھی آپ اس جملے کو محسوس نہیں کر پائے کہ اس جملے کے اندر کیا ہمت تو کیا وزن موجود ہے آئیے سور صافات کی اس آیت کی طرف کہ دنیا کا وہ بھی مارے قتل واقعہ تھا کہ جس وقت ایک نبی نے اپنے خواب میں اپنے فرزن کو اپنے ہاتھ میں موجود چھوری سے زبا کرتے ہوئے دیکھا زبا کیا نہیں تھا زبا کرتے ہوئے دیکھا تھا زبا کرتے ہوئے دیکھا تھا انی فی المنام ارا انی فی المنام میں نے دیکھا خواب کے اندر کہ از بہو میں اپنے بیٹے کو اپنے ہاتھ سے زبا کر رہا ہوں یہ خواب کوئی معمولی خواب نہیں تھا لیکن ابراہیم نے اسماعیل سے تذکرہ کیا ابراہیم نے اس مقام پر حاجرہ کو بھی نہیں سمجھا تھا مگر اسماعیل نبی کے فرزند تھے بعد میں نبی بننے والے تھے لہذا جانتے تھے کہ یہ باپ کا خواب نہیں ہے یہ نبی کا خواب ہے فرق ہے دونوں میں آج آپ اور میں خواب دیکھے وہ خواب ہوتا ہے مگر جو نبی خواب دیکھے وہ خواب نہیں وہی ہوا کرتی ہے لہٰذا نبی نے اپنے فرزن نبی سے کہا کہ انی ازب ہو کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں بس اسماعیل نے سنا تو جواب کیا دیا یا ابتی یا عبتی ہمت بڑھانے کے لئے کہا کہ اے میرے پیارے بابا یا عبتی افعل ما تُعمر ستجدون انشاءاللہ من السابری آپ کر گزریے کہ جو خدا نے آپ کو کہا ہے اگر آپ مجھے سابر پائیں گے کہا جو موت کو طلب نہیں کریں آنے والی موت پر صبر کرے اسے اسماعیل کہتے ہیں قاسم وہ ہے جو موت کو طلب کرنے کے بعد موت کو یہ نہیں کہتا کہ صبر کروں گا کہ اسے شہد سے شیری پاؤں گا کہ جو شہد سے شیری سمجھتا ہے وہ قاسم ہوا کرتا ہے جو موت پہ صبر کرے وہ اسماعیل ہوا کرتا ہے درود پڑھے محمد وارے محمد پر اجدان محترم یہ ہے قاسم کی وفا یہ ہے قاسم کے شجاعت یہ ہے قاسم کی ہمت اور یہ قاسم کا ایمان و یقین آج کا جوان اگر اپنے اندر جوان کے آپ بھی کہتے کہ دین پر عمل کرتے وقت اتنا ہی اطمینان و یقین ہوا کرتا ہے نہیں ایزان محترم کوئی شک کی بنا پہ کرتا ہے کوئی رواج اور حالات کی بنا پہ کرتا ہے کوئی ماحول اور ماحول اور لوگوں کی فرض کرے کہ دباؤ میں آ کے کیا کرتا ہے کوئی گھر والوں کے دباؤ میں کرتا ہے کوئی معاشرے والے کو دکھانے کے لیے کیا کرتا ہے کوئی ویسے ہی کر لیتا ہے کہ ٹھیک ہے کیا ہر ہے جی دن میں کوئی کام کرتے تو یہ بھی کر لیا کرتا ہے لیکن عزیزان محترم کون اتنی خوشی کے ساتھ اتنی خوشگواری کے ساتھ کہ جسے نہیں موقع مل رہا ہو گویا وہ چھین کر اپنے نصیب کے اندر ایسی موت کرا دینا چاہتا ہے یہ بتاتا ہے کہ قاسم کا ایمان اور قاسم کی معرفت کیا تھی آج کا جوان بھی ایزان محترم اور آج کا مومن بھی اگر واقع اس منزل ایمان پر اور منزل اطمینان پہ آنا چاہتا ہے تو پھر اسے قاسم کی طرح کی شجاعت اور قاسم کی طرح کی علم و معرفت کی ضرورت ہے اگر یہ علم و معرفت ہوگا تب جا کر انسان اس مقام پر پیدا ہوگا اور ایزان محترم یہ علم و معرفت یہ شجاعت اور یہ کرم کب آیا کرتا ہے جس کے لیے میں نے آپ کے سامنے سورہ مبارک فرقان کی ایک آیت کی تلاوت کی آیت نمبر چو

یا وہ رشتے وہ ہوتے ہیں کہ جو شادی کے بعد سہر کے رشتے یعنی سسرال کے رشتے قرار پاتے ہیں بس یہ دو ہی رشتے ہوا کرتے ہیں کہ یہ دونوں رشتے جب بیلنس ہوا کرتے ہیں تو پھر خاندان کے اندر اس طرح کی کیفیتیں نظر آتی کہیں قاسم نظر آتے تو کہیں اکبر نظر آتے ازار محترم اگر شہزاد علی اکبر حسین اپنے نصیب میں دیکھنا چاہتے تھے تو جس طریقے سے علی نے عباس کو اپنے نصیب میں کروانے کے لیے ام البرین کا رشتہ تلاش کیا ویسے ہی حسین نے اپنے لیے ام لیلا کا رشتہ تیار کیا حسن بھی اگر قاسم جیسی تصویر اپنے خاندان میں اور اپنے نصیب میں دینا چاہتے تھے تو ام فروا رملہ جیسی خاتون کو اپنے نصیب میں قرار دیا جب تک ماں باپ کے ساتھ اس انداز سے رشتہ مستحکم نہیں بنتا تب تک اولادیں اس انداز سے علم و معرفت کی منزل پر نظر نہیں آیا کرتی یہ آج کے جوان کے لیے درس ہے اور آج کے ان شادی شدہ جوڑوں کے لیے بھی درس ہے کہ اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری اولادیں اپنے ایمان پر مستحکم نظر آئے اپنے اعتماد کے ساتھ دین پر بڑھ کر دین کے خاطر قربانیاں دیتے ہوئے نظر آئے ہر وقت جان کی قربانی نہیں ہوا کرتی یہ زارے محترم کبھی مال کی قربانی بھی ہوتی ہے کبھی وقت کی قربانی بھی ہوتی ہے کہیں حسن و جمال کی قربانی بھی ہوتی ہے کہیں اپنے جسم کی قربانی بھی ہوتی ہے ہر قربانی اپنے اندر اپنے وجود میں اطمینان اور اپنے وجود کے اندر یقین کو طلب کرتی ہے کہ یہ یقین بنتا اس وقت ہے جب ماں اور باپ سے مل کر ایسا یقین پیدا ہو جائے کہ اس مستحکم یقین کے نتیجے میں جو پھل نصیب ہو وہ بھی با ایمان اولاد کی صورت میں نصیب ہو درست پڑے محمد عالیہ محمد پر <تصفح> اظار محترم یہ پہلا درج تھا قاسم کا اور زندگی کا دوسرا درست قاسم کی زندگی سے کیا ملتا ہے فرمایا کہ قاسم بظاہر اپنے والد کو اپنی زندگی کے اندر بچپنے ہی میں کھو پائے بچپن کے اندر ہی دو سال یا تین سال کی عمر کے اندر حضرت قاسم کے والد کی شہادت ہو گئی اس کے بعد ایک ماں کے دل سے پوچھئے کہ جس ماں نے اپنے یتیم بچے کو کتنی زحمتوں اور محنتوں کے ساتھ پالا ہو بچہ اس قدر ہمت والا اور شجاعت والا اگر نکل آتا ہے لیکن ماں کے لیے تو بالآخر وہ اپنے یتیمی کا سہارا ہوا کرتا ہے وہ اپنی بےوگی کا اعتماد اور بھروسہ ہوا کرتا ہے آپ سوچیں کہ قاسم اس مقام تک نہیں پہنچ پاتے جب تک ام فروا جیسی ماں وہ اعتماد اور بھروسہ نہیں دے پاتی کیسا بھروسہ اور اعتماد کہ قاسم بار بار اجازت لے رہے اجازت نہیں مل رہی اور ام فروا آ کر قاسم سے کہتی کاسم کہ میں تمہیں اپنا دودھ نہیں بخشوں گی اکبر تم سے پہلے شہید ہو گئے نہ محمد تم سے پہلے شہید ہو گئے یعنی جہاں بچہ آ کر رک جائے ماں قدموں کو مزید ہمت دیتے ہوئے نظر آئے ایسی ماں کا نام ام فروا ہوا کرتا ہے عزیزان ماترہ باپ حسین جیسا ہو باپ حسن جیسا ہو مگر ماں ام فروا جیسی ہوتی ہے تب بچوں کے اندر قدموں میں وہ سبات آیا کرتا ہے اور وہ استقام آیا کرتا ہے لہٰذا جب کوئی فرزن یا جب کوئی بیٹا اپنا پارٹنر ڈھونڈنے کے لئے نکلے تو علماء فرماتے ہیں کہ اپنے لئے بیوی نہیں تلاش کرے اپنے بچوں کی ماں کی طرف نگاہ کیا کرے کہ میں کس عورت سے شادی کر رہا ہوں جس سے شادی کرنے کے نتیجے میں میں حسن کو اپنی منزل قرار دے رہا ہوں دولت کو اپنی منزل قرار دے رہا ہوں یا میں اس بچے کو دنیا میں لانا چاہ رہا ہوں کہ جو ایمان کے اعتبار سے جو سبات قدمی کے اعتبار سے مجھے ویسا بیٹا عطا کرے کہ جیسا بیٹا میرے لیے اپنے امام کی خدمت میں اگر اپنی جان کو نشاور کرنا پڑے تو اپنے قدموں کو پیچھا کرتے ہوئے نظر نہ آئے بلکہ اس کی ماں اس کے قدموں کو سہارا دے کر دوبارہ اس کے قدم کو بڑھاتے ہوئے نظر آئے عزیزان محترم اسی وجہ سے اسی وجہ سے تاریخ یہ بتاتی ہے کہ ام فروا ایک ایسی ماں تھی کہ جب قاسم کی لاش پامال کو حسین مقتل سے ایک مرتبہ خیمے میں لے کر آئے تو سب سے پہلے سجدے میں اپنے سر کو رکھنے کے بعد کہا کہ پروردگارہ تو نے تو میری قربانی کو سب سے زیادہ قبول کر لیا یہ آسان نہیں تھا عزیزان محترم صبر کا ضبط باندھے ہوئے ماں کسی نہ کسی مرحلے کے اوپر اگر روتے ہوئے نظر آتی تو اس سے بڑھ کر کوئی مرحلہ نہیں ہوتا کہ اپنے جوان کو قربانی کے لیے تو پیش کیا مگر قاسم کا یہ حشر دیکھنا کہ گھوڑوں تلے یوں پامال ہو جائے کہ لاش کو ٹکڑوں کی صورت میں گٹھری کی صورت میں حسین لے کر آئے تب بھی ماں یہ کہتے ہوئے نظر آئے کہ خدایا تیرا شکر ہے کہ نے سب سے بڑھ کر میری قربانی کو قبول کیا اور حسین کی نگاہ میں قاسم کا مقام دیکھیے کہ مقتل میں لا کر علی اکبر کے برابر میں رکھنے کے بعد کا پر پرور دکارہ ایک طرف قاسم کی لاش ایک طرف اکبر کی لاش تب بھی میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں کہ تُو نے میرے قدموں کو سبات عطا کی درود پڑے محمد والے محمد پر عیزان <تصفح> محترم یہ وہ دین میں قربانیہ ہے کہ جن کے لئے جن بچوں نے وہ حمتیں بندھاتے ہوئے نظر آئے اور یہی وجہ ہے کہ وہ میں صرف حوالے کے طور پر کہوں کہ کتاب مصدق الوسائل کے اندر وہ بات موجود ہے کہ پیغمبر اپنے دور میں اپنے سامنے موجود اصحاب کو مخاطب ہو کر کہتے اولاد آخری زبان ہلاکت ہے بربادی ہے آخری زمان میں موجود اولاد کے لیے آخری زمانوں میں پیدا ہونے والی اولادوں کے لیے ہلاکت و بربادی ہے پیغمبر ایک مرتبہ کہتے ہیں اصحاب سوال کرتے من آبا من, من آبا المشرقین درود پڑے محمد محمد السلام علیکم <سلام> فرمایا کہ من آبا المشرقین یعنی آخری زمانوں میں کن اولادوں کے لیے ہلاکت ہے کن ماں باپ کے لیے کن اولاد و فرزندوں کے لیے ہلاکت ہے ایک سوال آیا پیغمبر کے دور میں کہنے لگے شاید آپ مشرق ماں باپ کی اولادوں کی بات کر رہے ہیں پیغمبر اگر کہہ دیتے تو مسئلہ آسان ہو جاتا فرمایا لا من آبا المن دیکھیں ایک مرتبہ تو ہم بات کر رہے قاسم جیسی اولاد کا مگر قاسم جیسی اولاد نہ پیدا ہو ایمان تو اپنی اولاد کا بچا رہے قاسم ایمان کو بچانے والے نہیں تھے ایمان کے لوگوں کے ایمان کو محفوظ کر کے دین کو بچا کر دین ہم تک پہنچانے والے تھے آج اگر ہم میں ایمان ہے ہماری گودوں میں با ایمان اولاد موجود ہے تو یہ قاسم کی قربانی کا نتیجہ ہے مگر قاسم ہے لوگوں کے ایمان کو بچانے کے لیے اپنی جان قربان کرنے والے مگر آج کا معاملہ یہ کہ پیغمبر فرماتے ولاد آخری زبان و ہلاکت ہے آخری زمان کے بچوں کے لیے اصحاب کہتے ہیں من آبائیم المشرقین ویل ہلاکت بربادی ہے کیا یہ مشرق ماں باپ کی اولاد کے لیے پیغمبر فرماتے لا من آبا المؤمنین یہ اعلی رام ہے پیغمبر کی جانب سے جھنجھوڑنے والی بات ہے کہ پیغمبر چودہ سو سال پہلے دیکھ کر کہہ رہے کہ آخری زمانے میں بچوں کی ہلاکت کا سبب بچے نہیں بنیں گے ان کے والدین بنیں گے یہ قاسم کی ولادت کی جشن میں پیغام ہے کہ آج کا جوان چاہے مرد کی صورت میں چاہے عورت کی صورت میں اپنے کردار کی حفاظت کرے اپنے پارٹنر کو منتخب کرتے ہوئے اس کے ایمان کی جانب نگاہ کرے کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ اولاد جو پیدا کر رہا ہے اسی اولاد کے ایمان کو خراب اور برباد کرنے والا وہ خود ماں باپ سے قرار پا رہے ہیں قاسم بتاتے ہیں کہ اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری اولاد گھر کے اندر ایسے جوانوں کو پیدا کرے کہ جو, جو جوان آگے بڑھ کر دین پر اپنی قربانی پیش کرتے وقت اپنے قدموں میں ڈگمگاٹ محسوس نہ کریں اور اگر کہیں سے نہیں موقع مل رہا ہے تو چھین کر اپنے ہاتھوں سے دین پر اپنی جانوں کو قربان کریں اس کے لیے اپنے کردار کو اتنا مضبوط بنانا ہوگا کہ جس کے بعد ایسی نسل بھی آگے دنیا میں پیدا ہوتے ہوئے نظر آئے خدا کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ تجھو واسطہ اس شہزادی کی ولادت کے جشن کے موقع پر ہر ماں باپ کو ایسی مضبوط ایمان والی اولاد عطا فرما پرودگارہ ایسی اولادوں کو پیدا کرنے کے لیے ہمیں اپنے کردار کو با ایمان بنانے کی توفیق عطا فرما پرودگارہ تجھے واسطہ شہزادے قاسم سے محبت کرنے والے دنیا جہاں میں موجود ہر مومن و مومنہ جو بھی اپنے دل میں جائز تمنا رکھتی پرودگار ان کی تمنا کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما ان کی تمام مشکلات کو آسان فرما بالخصوص جو بیمار ہے انہیں شفائے کاملہ عجلہ عطا فرما جو بے اولاد نے اولاد اولاد صالحہ عطا فرما پروردگار جو بے روزگار ہیں ان کے رزق حلال عطا فرما پروردگار جو باروزگار ہیں ان کے رزق حلال وسعت و برکت عطا فرما جو کرز دار ہیں ان کے کرز کو غیب سے عطا فرما جو اسیر ہیں بے جرم اسیروں کے رہائے کا بندبس فرما پروردگارہ تو جو واسطہ محمد والے محمد کا ہماری ہر خوشی کو اپنی میراج تک پہنچانے کے لیے اپنے اور ہمارے آخری امام حضرت حجت کے ظہور میں تاجیل فرما ہمیں ان کے سچے خادمین انسار میں شمار فرما ان کے دل کو ہم سے راضی و خوشنود فرما وَتَقَبَّلْ مِنَّا اِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيلِ عَلِيمِ العالم و تب علینہ انّ کا انت طواب الرحیم بے مومن کو ضروری رانہ فرمائے دو روزہ جشن ولادت باسعادت امام صاحب الاسر و زمان اجل اللہ تعالی الشریف اور اعمال نیمہ شابان کے پروگرام کی تفصیل اس طرح سے ہے بروز اتوار پچیس فیبری اعمالِ شبی نیمہ شابان کا انعقاد کیا جائے گا سات بچ کے پچاس منٹ پر دعائیں کمیل سے اس کے بعد آنٹ بچ کے دس منٹ پر مقصود نماز مقتصر دعائیں مقصود زیارت جس کے بعد پارس نیاس کا اہتمام ہے بروز پیر چھبیس فیبری جشنِ ولادت امام صاحب علیہ اجل السلام اجلا فارج و شریف کے پروگرام کی تفصیل اس طرح سے ہے آٹھ بجے دعا اس کے بعد کتابت جو مولانا شی قمر اللہ صاحب خطاب فرمائیں گے اس کے بعد کا خوانی ہوگی اور اس کے بعد زیارت اور پارسل نیاس کا اہتمام ہے اے ایک سوری فاتح کی اجتماع سے کلروا الحمن و مومنات بالخصوص مرحوما مریم بنت محمد علی شروف جن کی آج برسی ہے مرحوم احمد علی ابن موسیٰ فضل بوئے مرحوم شبیر حسین مٹھوانی مرحوما فاطمہ بائی شریف اور مرحومٰ سلما عبد الرحیم رحم اللہ من کر الفاظ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين نمضى عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين محمد وعلى محمد صلوات اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام مومنین کو آج کی جشن کی بہت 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 پیش کرتا ہوں بلا کسی تاخیر کے میں گزارش کروں گا محمد رضا برادران سے کوئی فرشے بلا پیام منقبت پیش کریں بر محمد وعال محمد صلوات برائے خسون امام زمان علیہ السلام بلندر صلوات السلام علیکم ممنیم علی مدد آپ سب کو اس جشن کی بابرکت بہت بہت مبارک ہو ایک سلوات پڑھے گا محمد والے محمد حسن ہوں قاسم ابن حسن ہوں جو ہے وقا حسن ہوں قاسم ابن حسن ہوں زہر و مصطفیٰ و علی و حسن حسین سجاد اور باکر و جعفر دلوں کے چین قاسم رضا تکی و نکی حق کی زیب و زین اور عسکری و مہدی دی جانے مشک ہے اول ستاب ساکر خزرا کائنا ہم تیرے بی برس میں چودہ کائنا قاسم ابن حسن ہوں قاسم ابن حسن ہوں سر پر ہے خود ناد علی فتح کی خلیل پہنے ہوئے ہے جس میں پہ ہم زرائل حدیب کرتے ہیں رل میں وقت بغا ہم لائے شدید وہ تیز ہے کہ جس کا نوالا ہے ہر یزید پٹکا کمر میں ہے وہی والے صفات بے بابا کے ہاتھ کا میں ابن ہسن ہوں کس ابن ہسن ہوں جاگے ہو سب تو ڈیس کے سوئے ہو سامیوں آنکھیں تو کہہ رہی ہیں کہ روئے ہو وسامیوں بوز دل صفو کو صف میں پھرو اے ہو شامیوں اب تک گما کے دست میں کھوئے ہو شامیوں کیا بھول ہو گئی ہے یہ سمجھو کہ دیر سے جلگل میں لڑنے آئے آیا ہے شیر میں رکو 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 جاتے جاتے کہاں ہو کو بی کے کے پالو رکو رکو پہلے ہمارا بار تو کھالو رکو رکو کرنی ہے جنگ تم نے مشرق سے ہم سے بچو گے جب تو لڑو گے سے ہم سے بچو گے جب گے کے شیر نر مجھ نش مجھ نش مجھ نش چڑھائی جو آس تھی الٹی میان دستوں پر, پر جل جل لئی راہی سکل کے ہونے لگے دشمنان حملے میں وہ دھمکتی کے ہلنے لگی زمین رن کی زمین چیک کے بالکل ہے قسم ابن حسن ہنس میں ہنسن باس نام دار سے ہر سے دعلی لڑ سمیٹ شیر نے رن کو اٹھا لیا حیبت سے کو ساروں نے سر کو جھکا لیا رسم نے اپنے منہ کو کفن میں چھپا لیا علی کا رنگ بھی یاد آ گیا میدان میں کافروں کو خدا یاد آ گیا کس ابن حسن ہوں قسم ابن حسن ہوں ہاں دشت میں خسال کا لو شامیوں پہ آ لمحہ زوال کا یہ بازو کا زور یہ حملہ کمال کا, کا لگتا ہے یہ جوان ہے بدس سال کا ابلام برک مشرق ہے ابن میں یوں مثل ذلفقار چلی تیغ بے اما ام گرنے لگے زمین, زمین پہ چوٹی, چوٹی سے پہلے وہاں ہے بات وہ تھی کہ جس جسے لرزتے تھے آسمان ایک حرف بردلی کا سفر تھا زبان زبان باغو خدا کے شیر کے آسمان یہ حضرت عباس آئے ہیں कस نہیں یہ حضرت عباس آئے ہیں में ابن حسن ہوں में ابن حسن ہوں मोहम्मद वारे मार सला جزاک اللہ, اللہ یہ تھے محمد رضا ان کے بھائی جو, بھائی جو بھائی خوبصورت انداز میں منقبت پیش کر رہے تھے اسی کے ساتھ میں ملتمس ہوں محسن مرزا بھائی سے جو فرش بلا پہ ہوں منقبت پیش کریں رہے ہیں پر محمد والے محمد صلوات جشن شہر خاصی میں سلام بلند تر صلوات پر محمد میں عظمتوں کا سویرا ہوں نام قاسم ہے میں عظمتوں کا سویرا ہوں نام قاسم ہے متع فاطمہ زہرا ہوں نام قاسم ہے شجاعتوں کی تمنا ہوں نام قاسم ہے میں خلد کا پوتا ہوں نام قاسم ہے کتاب äh, جنگ, جنگ میں ترمیم کرنے آیا ہوں کتاب جنگ میں ترمیم کرنے آیا ہوں تمہارے جسم کو تقسیم کرنے آیا ہوں تمہارے جسم کو تقسیم کرنے آیا ہوں گلوں کو تیغ کا پانی پلا کے دم لوں گا علی کی یاد جہاں کو دلا کے دم لوں گا چراغ پت حسینی جلا کے دم لوں گا ستم گروں کو جہاں سے مٹا کے دم لوں گا بہادری کے لیے نقشے کمالوں میں بہادری کے لیے نقشے کمالوں میں Ali Ali علی کا نور نظر علی ہوں حسن کا لال لاز ہوں میں علی کا نور لاز نظر لاز حسن لاز حسن لاز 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 ہوں حسن کا لال ہوں میں وہ دعویدار نصب آئی نہ دکھاؤ اسے کہ ہارنے کی خبر, خبر تم ذرا سناؤ اسے کہاں ہے شام کا مرحب بلا کے لاؤ سے کہاں ہے شام کا مرحب بلا کے لاؤ سے نہ آ رہا ہو تو مقصد میرا بتاؤ سے خدا کے شیر کے جوہر دکھانے آیا ہوں خدا کے شیر کے جوہر دکھانے آیا ہوں میں آج پھر در خیبر اٹھانے آیا ہوں میں آج پھر میں آج میں آج پھر در خیبر اٹھانے آیا ہوں یہ وقت عرصے محشر سے جوڑ سکتا ہوں حیات و موت کے دھارے کو موڑ سکتا ہوں ہر ایک ظلم کے خیبر کو توڑ سکتا ہوں بدن سے روح کا پانی نچوڑ سکتا ہوں کتاب فتح سے ون ناس لکھے کے آیا ہوں کتاب فتح سے ون ناس لکھ کے آیا ہوں میں اپنے شانوں پہ عباس لکھے کے آیا ہوں میں اپنے شانوں پہ عباس لکھے کے آیا ہوں جما کے دشمن, دشمن دی, دی, دی پہ نظر, نظر بڑے قاسم یقین سے پے فت ہو ظفر بڑے قاسم دکھانے تیغ علی کا ہنر بڑے قاسم جدھر تارزق شامی ادھر بڑے قاسم کچھ اس طرح سے کچھ اس طرح سے لئی کو سپرد نار کیا کہ ایک وار میں دو اور دو کو چار کیا کہ ایک وار میں دو اور دو کو چار کیا بر محمد والے محمد صلوات جزاک محسن بھائی جو اپنی خوبصورت انداز, انداز میں منقبت پیش کر رہے تھے ایک, ایک شعر میں بھی, بھی پیش بھی کرنا چاہوں گا ابر محمد والے محمد, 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 محمد صلوات بھیک دے دے بھی دے دے بھیک جو فاطمہ قاسم جو فاطمہ قاسم, جو فاطمہ قاسم, قاسم کے بھیگ دے دے جو فاطمہ قاسم, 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 قاسم پھر لکھوں تیرا مرتبہ قاسم پھر لکھوں تیرا مرتبہ قاسم اور شدید گا دیکھ دیکھ کہ کل کی ماند کل کی ماند کل کی مانند ہو کے رہتا ہے کل کی مانند ہو کے ہے آپ نے جو بھی کہہ دیا قاسم آپ نے جو بھی کہہ دیا قاسم بھیک دے دے اسی کے ساتھ میں ملتمیس ہوں جناب برادر, جناب برادر علی زیدی صاحب, علی صاحب, صاحب سے کہ وہ پرشے بلا پیام منقبت پیش کریں بر محمد والے محمد صلوات بلند تر صلوات بجائے گا وقت مشکل paye imdad kaha ya qasim waqt mushkil paye imdad kaha ya qasim aa gaye misle علی, علی بن کے مسیحا, باری مسیحا باری قاسم باری مخرج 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 ارے اب شجاعت کی بھلائی سے بڑی کیا ہو دلی ارے اب شجاعت

زواروں کو بتلاتی ہے ارے کربلا آج بھی زواروں کو بتلاتی ہے دین اسلام پہ احسان تیرا ہے کربلا آج بھی آج بھی با سے تحقیق ہے دنیا کے لیے سماعت کریں گے ارے آج بھی با حقیق ہے دنیا, دنیا کے لیے دنیا موت, موت شیری, شیری ہے شہد سے تیرا جملہ قاسم, قاسم موت شیری, موت شاہد شاہد شیری ہے شہد سے تیرا جملہ قاسم, قاسم ارے ملک موت کے ماتھے پہ ملک موت کے ماتھے پہ پسینا ارے ملک الموت پسینا نیا اور موت کا زائ کا جب تتایا کسی موت کا زا ارے ملک پسین موت کا ذائقہ جب تُو نے بتایا قاسم ارے سانس لینے کی بھی فرصت نہ لینو ارے ساس فرصت نہ نل کو ملی بن کے جو ہی ارے فوج پہ برسا کاسی من حضرت قاسم کی سنائی میں منقبت حضرت قاسم کی سنائی میں نے والوں میں نارا لگایا کا ہر ملک کے ماتھے پہ پسینہ آیا موت کا ذائقہ گا جب نے بتایا سی وقت مشکل جزاک اللہ یہ تھے علی برادر, جو اپنی, برادر برا جو اپنی خوبصورت آواز میں منقبت پیش کر رہے تھے آخر میں میں ملتمس ہوں میراج میرا صاحب سے کہ وہ فرشے بلا پہ منقبت پیش کرے محمد والے محمد صلوات

بچہ نہ جان مجھ کو لڑائی کا فن بھی دے تیرا برس کے سن میں میرا پن بھی دے تیرا برس کے سن ارزا کو مار کر یہی قاسم نے دی صدا ارزا کو مار کر یہی قاسم نے دی صدا

حسن, حسن تو دے کھلی جنگ ہسنگ حسن, حسن, حسن تو دے, دے چار مشر اور بہت سارے خاص سما میں تم چلا تھا بجھانے پیمبری کے چرا ستم چلا تھا بجھانے پیمبری کے چرا مگر حسین نے گل کر دیے اسی کے مگر حسین बेरे نے گل کر دیے اسی کے چرا تم میرے مکان میں آئے ہیں حضرت قاسم جلائے بیٹھا ہوں میں گھر میں اپنے گھی چرا جلائے بیٹھا ہوں میں گھر میں اپنے گھی کے چرا چارا سروات پڑھیا ایک مطلعہ مطلع صرف دو, دو شیر بوسر شبر کے پسر تجھ پا دل و جان فدا ہے شبر کے پسر تجھ پا لو جان فدا ہے یہ سارا جہاں بس درے قاسم کا گدا ہے یہ سارا جہاں بس درے قاسم کا گدا ہے تم وغا سے یہی قاسم نے بتایا ہو موت شہادت کی تو شیر کا مزہ ہے Oh, oh, موت شہادت کی تو سیری کا مزہ ہے گھبرائی ہوئی فوجیں ستم بھاگ رہی ہے گھبرائی ہوئی فوجیں ستم بھاگ رہی ہے میدان میں قاسم مائد ہے یا م... قاسم کا چچا ہے میدان میں قاسم ہے یا قاسم کا چچا ہے راج کو بھی مولا میرا عطا ہو میرا کو بھی مولا میراج عطا ہو میراج یہ بھی تیری مدحت کا ہنر سیکھ رہا ہے یہ بھی تیری مدحت کا ہنر سیکھ رہا ہے سلوات پڑھیں حضرت متوجہ زیادہ السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيب الله السلام عليك يا خاتم النبيين السلام عليك يا فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين السلام عليك يا أئمة البقية الإمام حسن المجتبى والإمام علي زين الآبدين والإمام محمد الباقر والإمام جعفر الصادق السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا أمير المؤمنين السلام عليك يا سيد الوصيين زيارة وارسة وزور سيدي ومولاي معتمدي ورجائي ذخري وذخيرتي في آخرتي ودنياي الإمام الحسين زيارة مني ونيابة عن والدي وعن والدي والدي ونخواني وإخواتي وعن جميع المؤمنين والمؤمنات ومن قلدنا الدعاء والزيارة قربة إلى الله تعالى السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله السلام عليك يا وارث نوح النبي الله السلام عليك يا وارث وارث إبراهيم خليل الله السلام عليك يا وارث موسى كليم الله السلام عليك يا وارث عيسى روح الله السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين عليه السلام السلام عليك يا ابن محمد المصطفى السلام عليك يا ابن علي المرتضى السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور أشهد أنك قد قمت الصلاة وآتيت الزكاة ومرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وطعت الله ورسوله حتى آتاك اليقين فلعن الله متان قتلاك ولعن الله متان ظلمت ولعن الله متان سمعت بذلك فرضيت به يا مولاي يا ابا عبد الله، أشهد أنك كنت نورا في الأصلاب الشامخة والأرحام المطهرة، لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها، ولم تلبسك من مدلهمات ثيابها، وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين، وأشهد أنك الإمام البر التقي، الرضي الزكي، الهادي المهدي، وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وعلام الهدى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمن وبيا بكم موقن بشرائع ديني وخواتيم عملي وقلبي لقلبكم سلم وأمري لأمركم متبع صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم زاد الإبن الحسين عليه السلام السلام عليك يا ابن رسول الله السلام عليك يا ابن نبي الله السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد السلام عليك أيها الشهيد السلام عليك أيها المظلوم وابن المظلوم لعن الله أمة قتلاتك ولعن الله أمة ولعن اللهم تنسمعت بذلك فرضيت به زارت شهداء كربلاء عليهم السلام <سؤال> السلام عليكم يا أولياء الله وحبا السلام عليكم يا أصفياء الله وودا السلام عليكم يا أنصار دين الله السلام عليكم يا أنصار رسول الله السلام عليكم يا أنصار أمير المؤمنين السلام عليكم يا أنصار فاطمة سيدة نساء العالمين السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن بن علي الوصي الناصح السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله بأبي أنتم وأمي طبتم وطابت الأرض التي فيها دفنتم وفزتم فوزا عظيما فيا ليتني كنت معكم فأفوز معكم زارت أبو الفضل العباس عليه السلام السلام عليك يا ابن امير المؤمنين السلام عليك ايها العبد الصالح المطيع لله ولرسوله اشهد انك قد جاهدت ونصحت وصبرت حتى اتاك اليقين لعن الله الظالمين لكم من الاولين والاخرين والحقهم بدرك الجحيم زار زاد عليه السلام السلام على القاسم بن الحسن ابن علي ورحمه الله وبركاته السلام عليك يا ابن حبيب الله السلام عليك يا ابن ريحانة رسول الله، السلام عليك من حبيب لم يقضي من الدنيا وطرا، ولم يشفي من عداء الله صدرا، حتى عاجله الاحل وفات وفاته الامل، فهنيئا لك يا حبيب حبيب رسول الله، ما اسعد جدك وافخره. مجدك واحسن منقلبك برحمتك يا ارحم الراحمين السلام عليكم جميعا ورحمه الله وبركاته السلام عليك يا غريب الغرباء السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء السلام عليك يا شمس الشموس يا نيس النفوس ايها المدفون بارض طوس الرضا المرتضى الراضي بالقدر والقضاء السلام عليك وعلى اختك فاطمه المعصومه ورحمه الله وبركاته السلام عليك يا صاحب الاسر والزمان السلام عليك يا مزهر الايمان السلام عليك يا خليفه الرحمن السلام عليك يا شريك القران السلام عليك يا امام الانس والجان اجل الله تعالى فرجك وصهل الله تعالى مخرجك وظهورك ورحمه الله وبركاته